السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ فائنلی آج میں میلے کی ویڈیو بنانے جا رہا ہوں، کیونکہ آپ سب نے مجھے کمنٹس کیے تھے کہ اپنے گاؤں یا سٹی کے میلے کے بھی ویڈیو دکھاؤ۔ ابھی صبح کے تقریباً 10 بجے ہیں اور ہم اپنے گھر سے نکلے ہیں۔ ابھی ہم جا رہے ہیں سخی سرور کے میلے پہ، جو کہ یہاں سے تقریباً 50 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، لیکن ہمیں 3 گھنٹے لگ جائیں گے اور تب تک شاید شام ہو جائے گی۔ تو پوری ویڈیو میں میرے ساتھ رہیے اور تو بہت مزہ آنے والا ہے، تو چلیے میرے ساتھ۔ آپ ہوٹل ہے لکھ داتا خان محبت ہال، محبت ہال کو محبت کا رہا ہے ہوٹل۔ ویسے علاقہ باقی بہتر بات ان شاء اللہ بنانا، تھوڑا سا گھر میں تو سخی سرور پہاڑ بہت چڑھ گیا۔ میرا طبیعت ٹھیک ہے تو نہیں ہے۔ کتنے کلو میٹر فاصلہ ہو سی تو ڈیرا غازی خان میں وی کدے کی جاتا ڈیرا غازی خان سر پر 35-36 کدے جگہ ہے۔ ویسے ایتھے دے کھانے خاص مشہور کوئی نہیں، لیکن مجبوری ہے کہ کوئی بہتر ہوٹل دے لوگ تلاش کرن۔ ہوٹل ٹھیک ہے تے کھانا اچھا ہوندے، البتہ ایک گل الگ ہے کہ سارے کنے حال تک پوچھا کوئی پتہ کرے کہ کیا کھانا رش لگا پیا آس پاس۔ یہ اندر ہوٹل ہے، اندر بھی ہوٹل بالکل فل ہیں، لوگ رش اندر ہے، یقین کرو اتنا باہر کی جا کوئی نہیں تھا۔ ہاں میلے کا موقع بھی ہے، بالکل میلے کی گال ہے۔ اگے پیچھے بھی اگر رستے میں آؤں گا رش ہو دے پہ، لوگ کھڑے کھانا پہ پے، کوئی چاہ پینا پہ، کوئی گوشت کھانا پہ، بلا یہ دیکھو کوئی تو پرفیوم پیتا پہ آدھے پہ، کوئی شاپنگ کرنا پہ آدھے۔ سہولیات سارے ہیں، ٹوپی سندھی ٹوپی گنو، کوئی بھی مختلف چیزیں دستیاب ہیں، رومال گنو، مفرل گنو، حتیٰ کہ زیورات بھی مل وجود، لائٹر، چابی واسطے لاکٹ، کتنے زیادہ دستیاب ہیں، سگریٹ، لیز، مختلف اتنا تک وہ ایٹم مل سکتے۔ اور بیچنگ کا ایک مشہور بیچ ہی ہے، منظر بڑا اچھا ہے، خشک ماحول ہے تھا بڑا، صحت پتہ ٹھیک رہے ہوتی ہے، البتہ دھوڑ ہے کوئی تھوڑی بہت، آج کل ہوا وغیرہ چلتی پی ہے، ٹرک کے نہ کاروبار ہے، لوگ ٹرک ہیں ہوتے ہیں، ٹرک دے گرو کم سے کم، انہوں نے صرف 5 گھنٹے لیا ٹرک کھڑے دے دی۔ سورج ہی میرے لیے کوئی غروب تھی نہ پے، تقریباً کوئی آدھا گھنٹہ بعد سورج مکمل طور پہ غروب تھی رہی، رات دے تھا اور رونق ہوتی ہے، لے چاہو جن بالکل منظر ہوتے آ سکتے، تھوڑے مہنگے ہیں نہیں تھا۔ اور کھانا تسا اگر کھونا ہوئے تھا، چاہے تو دال بھی کھونی ہوئے، ایک بندہ تقریباً 300-200 روپے چاہ تے آوے، چاہ بھی تھا تو 3 روپے مل سے،
بے شک جی میں ہو سی اچھی ہو سی نارمل ہو سی زیادہ خراب کہنا ہو سی نارمل ہو سی پر گزارا تھی اس سے چار پائیں آئیں چوکنے کر گر گلو تقریباً 150 چار پائی تلا تھی ہو سی تو پوری اندر پھٹے اندر چار پائیں ابھی ہیں پھر آرڈر یہ اس لیٹ میں لبے کی تھا زیادہ لوگ ہیں رش ہے ہر کوئی آتے کہ میرا آرڈر پہلے مل رہی ہے تقریباً تو رش اگر زیادہ ہو سی شاید کہ تو ایک گھنٹہ بھی انتظار کرنا پو سی کیونکہ پہلے جڑے سارے لوگ آئے بڑے تقریباً یہ بھی نہیں کلو تقریباً نے کو آدھ گھنٹے میں زیادہ تھی گیا ہو سی سب کچھ خیر 15-20 منٹ تھے نالی تک یہ چیز تو خوبی ہے کہ بوتل تو مناسب ریٹ سے مل رہے سی بوتل وغیرہ جڑی چیز تو 70 دی ملتی ہے تقریباً 70 دی ہو سی یا وہ زیادہ زیادہ 80 دی مل رہے سی باقی کوالٹی مناسب ہے جن چیزیں بند مل جائے تو ویسے بھی وہ مل جائے کوشش ہے کہ پانی اپنا گھر میں گرتا ہے پانی اتنا جا ملتا زیادہ اچھا کہنا سارے کٹھے کے تقریباً 20 دیوار یا 15 دیوار ملے تھے 20-15 دیوار اج دی طبیعت ذرا صحیح کو نہیں تے لچک پر نے بدل سندھ کا ویسے بندہ بڑا ہیلدی ہے تے ٹرن پھرن دی یقین کو ریکارڈ ہے 200-300 کلومیٹر تک پیدل ویندا ہی پیا ہے اے بندہ پہاڑ دے اُتو پہاڑ دا سفر ڈاڑی وار 15-15 دی وار سفر ودا رہندا ای کو صرف گرانے دے کو پتراں دے کو ای دی ہاٹی باڈی تھوڑی ایندا وزن کتنے پر 25-30 کلو ہے صرف حالانکہ چھوٹے 7-8-10 سال کے بعد بھی یہ زیادہ ہو گئے صحت الحمدللہ ٹھیک ہے جی گاڑی تے کار تے بہے سینکا موڑ تے بہے اگوں کو پتہ نہیں تھا کوئی پیچھے سواری بیٹھی ہے ہلکی پھلکی اوریجنل چیز ہے مطلب ہاں جی یہ سخی سرور کا میلہ ہے رات کے ٹائم یہ دیکھیں یہ آپ چوڑیاں خرید سکتے ہیں یہاں سے یہ سکی سرور ایک شاپنگ سینٹر ہے جہاں پہ آپ چوڑیاں دیکھ سکتے ہیں لاکٹ کنگن اور ڈفرینٹ قسم کی اشیاء ہیں لوگ خریدتے ہیں مہنگی ہیں سستی ہیں ہر قسم کی ہیں اور یہاں پہ رنگ بھی مل جاتی ہیں انگوٹھیاں کلپ انگوٹھیاں اور مختلف اشیاء بہت ہی خوبصورت یہ دیکھیں آپ کتنے خوبصورت آئٹم ہیں یہاں پہ جب بھی آپ وزٹ کریں تو یہاں پہ آنا مت بھولیے گا اور کتنی چیزیں سجائی ہوئی ہیں دیکھیں ایسے محنت سے بے شک کہ تھوڑی بہت سیل ہوتی ہے زبردست چھوٹیاں چوڑیاں بھی ہو سکتی چھوٹیاں سلور چھوٹے چھوٹے ہاں جی چھوٹے چھوٹے پیسے 4 سال کے بعد میں سلور لینا ہاں ٹھیک ہے تارا لے لو یہ خیال کریں یہ لگتا سلور ہے صرف تو ٹھیک ہے یہ میں آپ جی Thank you.
ਮੁਰਦਾ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਹਦੇ ਜਾਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੀ ਕਿਹਦੇ ਜਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉੱਥੇ ਸਰ ਸਵੇਰੇ ਕਿਹਨਾਂ ਹੈ ਸਵੇਰੇ ਕੌਣ ਜੀ ਨੇ ਕੌਣ ਚਾਰ ਸਾਲ ਦੀ ये मेरे भाई ने कार खरीदी है देखें तो ये सब लोग मेले पे आए हुए हैं हम सखी सरोवर के मज़ार के निचली साइड पे खड़े हैं देखिए पीछे तो पहाड़ है और काफ़ी रश है यहाँ देखें लोग पहाड़ों पर चढ़ रहे हैं यहाँ पे लोग चीज़ें बेच रहे हैं बाजार लगे हुए हैं क्योंकि मेले का सीजन है ये देखें
جو اس لڑکے کو 10 روپے دکھاتا ہے وہ اس کے پاس لینے آتی ہے پھر اوپر سے یہ دیکھیں یہاں پر یہ لکھا ہوا ہے پہاڑ پہ ہم وہاں پہ جا رہے ہیں آپ کو دکھاؤں گا میں سبھی سخی کے نام کوئی آپ جیل شاید لنگر سمجھ کے ہتھیار سمجھ کے اصا خدمت کرنی ہے پانی سخی میں دے دے مہمان سخی دے اسا وچ خدمت آلے میرے بھائی اللہ تو بہتر ہے انشاءاللہ دیتا ہی ہے سی دے سی بالکل آؤ بابے آؤ پیو نیاز حسین پیو میرے بھائی پانی سچائی دے کوئی شک نہیں میرے بھائی یہ دیکھیں اتنی اوپر پانی ہے یہ آؤ بابے پانی پینا ہے یہ دیکھیں یہ سکی سرور کے پہاڑ دیکھیے میرے بھائی راحت بھائی اوپر چڑھ رہے ہیں پہاڑ پہ میں ان کی ویڈیو بناؤں گا اور ان کے ساتھ خان بھائی بھی ہیں یہ دیکھیں یہاں سے پہاڑ کا ویو بوتل چاہ چاہ کے تھک اندر چاہیے
کا نظارہ اگر آپ دیکھیں تو بڑا ہی منفرد نظارہ تھا. دیکھا ہم اتنے اوپر آ گئے ہیں آج. دیکھیں راحت بھائی بنا تھکے چڑھ رہے ہیں یار, بڑا مشکل ہے, بندہ تھک جاتا ہے, بہت زیادہ تھک جاتا ہے بندہ. اگر آپ اوپر چڑھیں تو سوچ سمجھ کے ہے نا کہ کہیں سے راستے سے آپ گر نہ جائیں. جوتا بھی آپ کا اچھا ہو. دیکھیں میرا جوتا کتنے پرانا ہو گیا ہے, اتنا موٹا جوتا تو کم سے کم ہونا چاہیے آپ کا. پانی بھی چاہیں بیٹی؟ اچھا کتنے روپئے بوتل لیا بھائی؟ 2 روپئے دی. ایک بوتل میں کو دے جی ریچارج. ٹھیک ہے. یہ بچہ پانی یہاں پہ بیچ رہا ہے, چھوٹا اسکول پڑھتا بھائی؟ کتنی؟ یہ بچہ دوسری کلاس میں پڑھ رہا ہے. آج ابھی چھٹیاں ہیں, کدھر سکول کھل سن؟ 3 مہینے بعد. اچھا یہ تو روزانہ پانی بھی چینج نہیں تھا آج ہی؟ اچھا آپ آئی کہنا ابو آخے آپ آئی؟ اچھا ٹھیک ٹھیک ٹھیک. یہ دیکھ خطرناک پہاڑ, یہاں سے نالا گزر رہا ہے, بارش کے اوقات یہاں سے پانی جاتا ہے. رات بھائی یہ کتنے اونچے پہاڑ ہوں گے تقریباً؟ ادھر سے جو نظر آ رہی ہے تو کوئی 300-400 فٹ ہوں گے. 300-400 فٹ 300-400 فٹ سے زیادہ ہو سکتا ہے. اس پہاڑ کو آپ دیکھیں, یہ پہاڑ اونچا نظر آ رہا ہے. اوپر دیکھیں علم لگائے ہوئے لوگوں نے, بہت اونچائی ہے. یہ دیکھیں ہم یائلی جو نام لکھا ہے اس کے نزدیک پہنچ گئے ہیں. تھوڑا بہت ہی خطرناک پہاڑ دیکھیں. خالی تو پتہ ڈھائی سکتے ویسے. یہ ایک سخی سرور کا ایریل ویو ہے پہاڑوں کے اوپر سے. ہم یہ علی مدہ جو لکھا ہوا اس کے بہت نزدیک پہنچ گئے ابھی.